السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. میرا سوال ہے، کیا قرآن و حدیث سے کوئی ایسی دلیل ملتی ہے کہ اگر گھر میں پریشانی اور بیماری ہو یا کوئی اثرات ہوں تو اسے چھوڑ دینا چاہیے؟ نہیں، گھر کو نہیں چھوڑنا چاہیے، بلکہ گھر کو اللہ کے ذکر سے آباد کرنا چاہیے. جس قدر اللہ کا ذکر ہوگا، شیطان بھاگے گا، اثر بھاگے گا وہاں سے، اور برکت کا نزول ہوگا. قرآن جہاں پڑھا جائے گا، قرآن کی تلاوت ہوگی، نمازوں کی پابندی ہوگی، ذکر و اذکار کا اہتمام ہوگا، وہاں پر جو ہے سکون ہوگا. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، خبردار ہو جاؤ، اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان ملتا ہے. تو گھر میں برکت چاہیے تو وہاں اللہ کا ذکر کیجیے، نمازیں پڑھیے، تلاوت کیجیے، صبح و شام کے اذکار کی پابندی کیجیے، انشاءاللہ خود بھاگ کے چلے جائیں گے لوگ جو ہوں گے. چنانچہ سنن ترمذی کی روایت ہے، وہ رضی اللہ تعالی انہوں روایت کرتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تجلوا بیوتکم مقابرا وان البیت الذی تقر فیہ البقرہ لا یدخلہ الشیطان. کہ جو ہے یہ سنن ترمذی کی روایت ہے کہ اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہے اس میں شیطان نہیں داخل ہوتا. تو ہاں، جن شیاطین کو بھگانے کی کوشش کرنی ہے، بے برکتی کو بھگانے کی کوشش کرنی ہے اللہ کے ذکر سے، قرآن کی تلاوت سے، تو یہ ہے. یہ نہیں کہ چھوڑ کے بھاگ جاؤ گھر، گھر کو چھوڑنے کی کوئی دلیل نہیں، بلکہ اس گھر کو اللہ کے ذکر سے آباد کیجئے، ہر شر بلا وہاں سے ہٹ جائے گی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے گھروں کو اللہ کے ذکر سے آباد رکھیں. وصلی اللہ علیہ نبی محمد وعلیٰ علیہ وسلم.